قرآنی دعا، ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب، بلا شبہ ہم آپ پر ایمان لے آئے، لہذا آپ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیجئے۔ تشریح: اس سے پہلے قرآن کریم میں متقیوں کا ذکر ہے اور ان لوگوں کا ذکر ہے جن سے اللہ راضی ہے، اور انہی لوگوں کا ذکر ہے کہ وہ لوگ یہ دعا کرتے ہیں، لہذا ہمیں بھی جہنم سے خلاصے اور اپنی آخرت کی بہتری کے لیے یہ دعا کرتے رہنا چاہیے۔ انگلش: ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ Our Lord, indeed we have believed, so forgive our sins and protect us from the punishment of fire. Explanation: this dua is mentioned in Surah Al-Imran, ayah number 16. Before this dua, it is mentioned in the Quran that the pious people and the ones with whom Allah is pleased, they pray in this way. So, for seeking forgiveness of sins and getting salvation from the hellfire, we should also keep reading this dua of the pious people.